बेलगाम ज़ुबान सबकी है और मैं खादिम बनकर अर्ज कर रहा हूं, आप जैसों को ऑपरेशन करना आता है, हमको पोस्टमार्टम करना आता है। ये एक बात तो मुझे भी हंसी आई समझ में, हमारे लिफाफों से तुम्हारे पेटा में दर्द कई कुरे बाबा, तुम ना भी होना का तो अब भी जाओ मदरसों में पढ़ो। ये कॉलेज नहीं, यूनिवर्सिटी नहीं, जहाँ उम्र देखकर दाखिले लेते हैं, ये अल्लाह के नबी के घर हैं, मजहब देखकर दाखिले लेते हैं। दोस्तों, जिस वीडियो का बेसब्री से लोगों को इंतज़ार था और हज़रत मौलाना PM मुज़म्मिल साहब रशादी वाला जाहिद दामद बरकातुहुमुल आलिया के चाहने वाले और हज़रत से मोहब्बत करने वाले सैकड़ों नहीं हज़ारों की तादाद में है। रियासत कर्नाटका के अलावा बैरून रियासत भी और बैरून मुल्क भी शायद हज़रत के चाहने वाले बहुत से अफराद हैं, बहुत से लोग हैं। हज़रत मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नौमानी साहब के मुताल्लिक़ जनाब ओवैसी साहब ने लिफाफे और इस तरह से फतवा और भगवा वाली बात और जो स्पीच और बयान दिया था, वो वीडियो काफ़ी दिनों से वायरल हो रही थी और सोशल मीडिया पर देखने वालों की तादाद बढ़ती ही जा रही थी। आज उसी वीडियो के मुताल्लिक़ और उसी स्पीच और बयान के मुताल्लिक़ जिनका लोगों को इंतज़ार था कि हज़रत वाला भी इसके मुताल्लिक़ कुछ कहेंगे शायद, तो उसी के मुताल्लिक़ हज़रत मौलाना PM मुज़म्मिल साहब रशादी वाला जाहिद दामद बरकातुहुमुल आलिया ने जुमे के खुतबे में और जुमे के बयान में हज़रत मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नौमानी साहब उनकी जानिब से जनाब ओवैसी साहब को जवाब देते हुए नज़र आ रहे हैं। हालांकि जनाब ओवैसी साहब ने लिफाफे वाली बात कही थी, उन बातों को हज़रत मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नौमानी साहब दामद बरकातुहुमुल आलिया की तरफ मंसूब नहीं किया था, दीगर दूसरे जो उलमा है उन उलमा की तरफ उन्होंने मंसूब किया था, लेकिन फिर भी वो भी तो आलिम दीन है। इन्हीं सारी बातों को हज़रत मौलाना PM मुज़म्मिल साहब रशादी वाला जाहिद दामद बरकातुहुमुल आलिया अपने अनोखे अंदाज में, बेहतरीन और निराले अंदाज में जवाब दे रहे हैं। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर में ज़रूर देखें। तो चलिए हज़रत वाला का पहले वीडियो देखते हैं और उनकी बातें सुनते हैं। इतना बड़ा आलिम भी बन गया, नबी का मुकाबला नहीं। कह दो सच है, कितना बड़ा आलिम बन जाए, नबी का मुकाबला नहीं। इसी को आगे तराजू में तोलो, कितना बड़ा लीडर भी बन गया, आलिम का मुकाबला नहीं। कितना बड़ा आलिम बन जाए, नबी का मुकाबला नहीं। कितना बड़ा लीडर बन जाए, आलिम का मुकाबला नहीं। MP रहेगा, वारिस वारिस ही रहेगा। MP रहेगा, वारिस वारिस ही रहेगा। आज क्या है साहब, क्या है? बेलगाम जुबान सबकी है जनाब, जनाब हैदराबाद। बेलगाम जुबान सबकी है और मैं खादिम बनकर अर्ज कर रहा हूं, आप जैसों को ऑपरेशन करना आता है, हमको पोस्टमार्टम करना आता है। ये एक बात तो मुझे भी हंसी आई समझ में, हमारे लिफाफों से तुम्हारे पेटा में दर्द कई कुरे बाबा, तुम ना भी होना का तो अब भी जाओ मदरसों में पढ़ो। ये कॉलेज नहीं, यूनिवर्सिटी नहीं, जहाँ उम्र देखकर दाखिले लेते हैं, ये अल्लाह के नबी के घर हैं, मजहब देखकर दाखिले लेते हैं, इश्क देखकर दाखिले लेते हैं, तड़प देखकर दाखिले लेते हैं, तरस देखकर दाखिले लेते हैं। हजरत क़िबला आप मेरे चाचा मामू हैं, माफ़ी के साथ अर्ज कर रहा हूँ, आपकी उम्र 70-75 साल है। अगर आप भी किसी मदरसे में पढ़ना चाहते हैं, किस मदरसे में पढ़ना चाहते हैं आप फरमा दें, उस मदरसे में मैं दाखिला दिला दूँ, क्योंकि मदरसों के दाखिले की शर्त तड़प और तलब है, उम्र नहीं है। मैं लिफाफे का साफ साफ जवाब देता हूँ, लिफाफों पर तुम्हारी नजर कहीं को, तुम्हारे रिश्वत पर हमारी नजर पड़ी, तुम्हारे सूदी कारोबार पर हमारी नजर पड़ी, तुम्हारे करप्शन पर हमारी नजर पड़ी। हमारे लिफाफे तो तराजू में तन्हा रहेंगे, मुकाबले में तुम्हारी रिश्वत भी आ नहीं सकती।
سودی کاروبار کو حلال بنا رکھا ہے. اگر میں اس مسئلے کو فقہ کی انتہا پہ چلے جاؤں، تم جیسے لوگوں کو ایم پی سے استعفیٰ دینا پڑے گا. میں اگر سود کے حلال ہونے کی تشریح کر دوں تو نتیجہ کیا ہوگا جناب حیدرآباد؟ مدرسے میں شرارت تو ضرور کیا ہوں، لیکن اساتذہ کی جوتیاں سیدھی کیا ہوں. تفسیر و حدیث و فقہ کے ساتھ میں نے منطق و فلسفہ بھی بہت پڑھا ہے. میرے اساتذہ زندہ و بحیات ہیں، پوچھ کر دیکھو. الحمدللہ پڑھنے کے دور میں اساتذہ کا فیض ہے. میں نے منطق اور فلسفے پر ذرا زیادہ ہی توجہ دی ہے. لفافوں پر نظر. آپ کہتے ہیں جناب حیدرآباد بولتے ہیں ہم نے ان کو نہیں کہا کہ ان کو کہا. جن کو کہا وہ بھی تو عالم ہے. یہ کہاں کا امتیاز ہے؟ مولانا ارشد مدنی کی قدر کرو اور شمشاد کی قدر نہ کرو. یہ کہاں کا انصاف اور امتیاز ہے؟ مولانا محمود مدنی اور حضرت مولانا سجاد نعمانی دامت برکاتہم کا ادب کرو اور حافظ یاسین کا ادب نہ کرو. کیا ان کا قرآن الگ ان کا قرآن الگ؟ کیا ان کا علم الگ ان کا علم الگ؟ جس کے پاس علم ہے سب کا ادب کرو. عمر اپنی جگہ پر کمی پیشی ضرور رہے گی. صحابہ عمر دیکھ کر ایک دوسرے کی عزت نہیں کرتے تھے، علم دیکھ کر عزت کرتے تھے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، نام یاد رکھ لینا، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، جن کی عمر سے بہت چھوٹے تھے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ. یاد رکھ لینا پیارو، عبداللہ ابن عباس نبی کے خاندان کے چچیرے بھائی، الحمدللہ مفسر قرآن حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت زید بن ثابت صحابہ میں سے ایک صحابی ہے. لیکن جب بھی حضرت زید بن ثابت کہیں سے گزرتے دیکھتے حضرت عبداللہ ابن عباس دوڑ کر چلے جاتے، اور زید بن ثابت اگر گھوڑے میں بیٹھے رہتے اترنے نہیں دیتے. عبداللہ ابن عباس کہتے کہ آپ اوپر بیٹھ کر بات کرو، میں نیچے کھڑے ہو کر سنوں گا. اللہ اکبر کبیرہ. عمر میں بڑے عبداللہ ابن عباس، علم میں بڑے عبداللہ ابن عباس، نسبت میں بڑے عبداللہ ابن عباس. زید بن ثابت عمر میں بھی چھوٹے ہیں. میں کون ہوتا ہوں صحابہ کے علم کو تولنے والا؟ لیکن یہ تو پکی بات ہے عبداللہ ابن عباس کے پاس جو علم تھا وہ کہاں حضرت زید بن ثابت کے پاس ہوگا. لیکن گھوڑے میں بٹھاتے تھے، کھڑے ہو کر بات کرتے تھے، لگام پکڑ کر، گھوڑے کی لگام پکڑ کر 4-5 قدم بھی چلتے تھے. زید بن ثابت کہتے حضرت ایسا نہ کرو، مجھے بیٹھنے بھی نہیں ہوتا اور مجھے قرار بھی نہیں ہے، آپ مجھے اترنے کی اجازت دے دو یا نہیں تو میرے ساتھ سوار ہو جا. نہیں زید، میں تمہاری نہیں تمہارے علم کی قدر کرتا ہوں، اس لیے کہ میں نے میرے نبی کے زبان سے تمہارے علم کی تعریف سنی ہے. تو دوستو، حضرت مولانا پی ایم مزمل صاحب رشادی والا جاہی دامت برکاتہم العالیہ نے فرمایا کہ میں حضرت مولانا خلیل الرحمن سجاد نعمانی صاحب کا خادم بن کر حضرت کے دفاع میں یہ بات عرض کر رہا ہوں، یہ باتیں کہہ رہا ہوں. بہرحال حضرت والا نے اپنے جذبات کا اظہار فرمایا، خیال کا اظہار فرمایا، اور جو اس طرح سے جناب اویسی صاحب کی طرف سے جو علماء کے متعلق جو بیان آیا تھا اور جذبات کی راہ میں بڑھ کر انہوں نے جو باتیں عرض کی تھی، اس طرح سے باتیں نہیں کرنی چاہیے تھی، اور خاص طور پر علماء طبقے کو نشانہ باندھ کر اس طرح سے بیان بازی نہیں کرنا چاہیے تھا. بہرحال حضرت مولانا پی ایم مزمل صاحب رشادی والا جاہی دامت برکاتہم العالیہ نے بہترین مثالوں کے ذریعے سے اور دیگر علماء کی مثال دے کر بات رکھنے کی اور سمجھانے کی کوشش کی ہے. حالانکہ حضرت مولانا خلیل الرحمن سجاد نعمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا ایک بیان آڈیو کی شکل میں آ گیا ہے کہ جتنے بیان بازی ہونے تھے اور جو تبصرہ اور تنقید کی باتیں سامنے نکل کر آ رہی تھی بس اسی پر ختم کیا جائے. ہم بھی اسی پر متفق ہے، اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ اس طرح کی اب آگے بیان بازی اور اس طرح سے تنقید کی باتیں نہ کی جائے. بہرحال اللہ سے دعا فرمائے کہ اللہ تبارک و تعالی امت کے شیرازہ کو بکھرنے سے حفاظت عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی آپسی دراڑ اور آپسی دوریوں سے بھی حفاظت عطا فرمائے. متفق متحد ہو کر ملت کے لیے، قوم کے لیے آگے بڑھنے، خدمت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. دوست آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو ضرور دیکھیے اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سے بھی دعاؤں کی درخواست ہے.